अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, फ्रीमैन स्टेट एंड बिल्डर सरदार इफ्तार बैरियर टाउन रावलपिंडी एक दफ़ा फिर नए टॉपिक और नए वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है वो नए जो लोग रियल स्टेट में अपना काम स्टार्ट करना चाह रहे हैं, एंटरप्रेन्योर्स, उनके लिए ये मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। व्यूअर्स, आपको ये काम स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले जो सबसे अहम चीज़ जो ज़रूरत है वो ये है कि जिस भी प्रोजेक्ट में आप काम करें, कोशिश ये करें कि उस प्रोजेक्ट के डॉक्यूमेंटेशन यानी जो लीगली डॉक्यूमेंटेशन है वो कंप्लीट होनी चाहिए। एनओसी उनके पास हो, डेवलपमेंट का काम एटलीस्ट जारी हो। अगर वो नई सोसाइटी है, अगर वो पुरानी सोसाइटी है तो उसमें ऑलरेडी डेवलपमेंट होगी। फिर अगर आप ऐसे सेक्टर्स में काम करते हैं जो कि रेडी सेक्टर्स हैं, जिनमें कंस्ट्रक्शन स्टार्ट है, जिनमें घर वगैरह बन चुके हैं, तो वहाँ कौन कौन सी एमिनिटीज़ अभी तक दे चुका है प्रोजेक्ट, ये आपको पता होना चाहिए। फिर आपने ये एक चीज़ करनी है कि मैप लें, मैप लेके पूरे प्रोजेक्ट का विज़िट करें और विज़िट करके तमाम इलाके देखें, कौन से इलाके में डेवलपमेंट जारी है, कौन सा इलाका कंप्लीट हो चुका है, कहाँ तमाम जो फैसिलिटीज़ हैं, एमिनिटीज़ हैं वो आ चुकी हैं। और ये सारी चीज़ें जब आपको क्लियर होंगी तो आप बड़ा अच्छी तरह से ब्रीफ कर सकेंगे अपने क्लाइंट को। जो दूसरी बात है वो ये है कि आपको ये काम शुरू करने के लिए जो आपका सेटअप होना चाहिए वो किस तरह का होना चाहिए। तो व्यूअर्स, बेसिकली जो रियल स्टेट के लिए आपको एक ऑफ़िस चाहिए, एक छोटा सा ऑफ़िस बना लें। उस ऑफ़िस में एक से दो क्लाइंट्स को आप एनी टाइम यानी दे सकें ब्रीफिंग, उनके साथ मीटिंग कर सकें। सिर्फ एक शॉप का आपको ऑफ़िस चाहिए, एक आप सिटिंग का इलाका अलग से कर लें और एक अपना जो है वो चैम्बर जिसमें बैठ के आप डील वगैरह करते हैं उसको अलग से बना लें। 15-20 हज़ार रुपया रेंट पे शॉप्स मिल जाती हैं। 20-25 हज़ार रुपये पे आपका ये सारा सेटअप जो है वो आप कह लें कि लग जाएगा। अंदर एक टेबल कुर्सी और साथ में 2-3-4 सीटिंग चेयर्स होनी चाहिए आपके पास। उसके बाद आपका दो तरीक़ाकार हैं कामकाज के। एक तरीका ये है कि आपके जो अपने पर्सनल रिलेशन हैं, जिसको पीआर सोर्स कहते हैं, पीआर सोर्स पे आप काम करेंगे। उनको सबको ये आगाही देंगे कि जी मैंने ये काम स्टार्ट किया है रियल स्टेट का और मैं ये फ़लाँ इलाके में रियल स्टेट का काम कर रहा हूँ। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो हमारे पास आएँ, हम आपको इलाका दिखाते हैं, विज़िट करवाते हैं। पाकिस्तान के अंदर हर दूसरा बंदा रियल स्टेट में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है, चूँकि इसके अलावा कोई ऐसा सेक्टर नहीं है कि जहाँ आम आदमी अपने पैसे लगा सके। तो एक तो ये है कि आपका जो सोर्स है वो आपका पर्सनल रिलेशन है। दूसरा जो सोर्स है वो इंतहाई जो मौसर और आजकल जो सबसे ज़्यादा जो टूल यूज़ किया जाता है वो है सोशल मीडिया टूल। सोशल मीडिया में आपका फेसबुक पेज है, आपकी वेबसाइट है, उसके अलावा आपका यूट्यूब चैनल है, न्यूज़पेपर्स हैं। इनमें आपके प्रॉपर ऐड चलने चाहिए, प्रॉपर आप अपनी वीडियोस वगैरह बनाएं, अपने सोशल मीडिया पेज के ऊपर डालें, उसको इलाके की वीडियो बनाएं, जिस प्रोजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं उसकी पूरी डिटेल जो है वो आपके पेज पे होनी चाहिए, आपकी वेबसाइट पे होनी चाहिए। और आपकी वेबसाइट, आपका पेज, ये सारी एक ही नाम से, जिससे आप काम कर रहे हैं एक ही नाम से आपने बनाना है, ताकि आपका जो पोर्टफोलियो है वो जहाँ भी कोई आप जाए तो आपको प्रोफेशनलिज़म उसको नज़र आए कि ये वाकई में प्रोफेशनल लोग हैं और प्रोफेशनल तरीके से काम कर रहे हैं। तो ये व्यूअर्स, आपने ये करना है कि एक अपना पेज बनाना है, एक वेबसाइट बनानी है, एक यूट्यूब चैनल बना लें। और उसके अलावा जो न्यूज़पेपर हैं उसमें ज़रा जब आपके पास कोई प्रोडक्ट होती है, कोई चीज़ सेल कर रहे हैं या बाई करनी है तो आप उसमें भी ऐड दे दें। छोटे से पैसों में ऐड लगता है वैसे रियल स्टेट का। जंग अखबार में ज़्यादा से ज़्यादा वो जो 3 लाइन्स का ऐड है वो मेरे ख्याल में 1200 या 1500 रुपये का लगता है। तो वो वीकली आप एक वो ऐड दे दें। बाकी सोशल मीडिया पे आप रेगुलर उस पर मार्केटिंग करते रहें। तो सबसे बेहतरीन जो आपको बिज़नेस इंशाल्लाह देगा वो सोशल मीडिया पेज देगा, आपकी वेबसाइट देगी। और सोशल मीडिया पे जितना आप काम करेंगे इतना आप इंशाल्लाह जो है वो काम आपका आगे बढ़ेगा। अच्छा, एक चीज़ और है कि जब आप इसको बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे स्टार्ट करते हैं तो डेफ़िनेटली आपको बहुत सारी मुश्किलात होंगी। एक तो आपको ट्रांसफ़र्स वगैरह की जो प्रॉब्लम्स आएंगी, उसके लिए आप ये करेंगे कि कोई एक अपना साथी ऐसा जो ऑलरेडी इन सब चीज़ों से आगाह हो, उसकी थोड़ी सी आप ले सकते हैं मावनत। या हमारा यूट्यूब चैनल आप देखते रहेंगे, इंशाल्लाह आपको हम हर तरह की जो भी
ٹرانسफ़ر کی یا ڈاکومنٹیشن کی جو بھی معاملات ہیں بیریا کے یا ڈی ایچ اے کے، ہم چونکہ بیریا اور ڈی ایچ اے کو ہی ڈیل کرتے ہیں، تو یہاں کے جو بھی معاملات ہوں گے وہ ہم آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ سی ڈی اے گلبرگ کا بھی تمام معلومات انشاءاللہ آپ کو ہمارے یوٹیوب چینل سے ملتی رہے گی۔ اور دوسری جو ایک تو یہ ڈاکومنٹیشن والا پرابلم ہے، اور دوسرا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ریٹ کے حوالے سے لوگوں کو مشکلات آتی ہیں کہ ریٹ کس طرح سے پتہ چلے کہ فلاں جگہ کا کیا ریٹ ہے اور فلاں جگہ کا کیا ریٹ ہے۔ تو ویورز اس میں یہ ہے کہ آپ کہ جو بھی علاقے جو ڈیولپ علاقے ہیں یا ابھی ڈیولپ ہو رہے ہیں، ان علاقوں کے جتنے بھی ریٹس ہیں وہ تو آپ کو مل ہی جاتے ہیں تقریباً۔ زمین.com پہ ڈھیر لگا ہوا ہے، یعنی وہاں ایڈ آپ چیک کر سکتے ہیں، یا اب مختلف جو گروپس بنے ہوئے ہیں واٹس ایپ گروپس، ان میں خود اپنا نمبر ایڈ کروا لیں تو ڈیلی کی اپڈیٹ جو کوئی سیل پرچیز ہو رہی ہے وہ آپ کو ملتی رہے گی۔ تو اس طرح سے آپ کا یہ ہے کہ یہ ریٹس کا آہستہ آہستہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا، اور پھر ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ آٹومیٹک آپ کو یہ چیزیں ساری ہو جاتی ہیں کلیئر۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ نے یہ کرنا ہے ویورز کے پراپر اپنے کام کو ٹائم دیں، صبح 9 بجے سے لے کے شام 6 بجے تک آپ اپنے آفس کو ٹائم دیں، اور آفس کے اندر کوشش یہ کریں کہ موسٹلی جو ہے وہ آپ صرف ریئل اسٹیٹ کے اوپر گفتگو کریں، گپ شپ کریں، آپ کے ساتھ جو دوست احباب ہیں ان کے ساتھ آپ صرف کام کے حوالے سے بات چیت کریں، تو انشاءاللہ بہت جلد آپ ایک ٹیم بنانے میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور انڈیویجول اگر آپ کام کر رہے ہیں تو انڈیویجول بھی آپ جب جو آپ کی یہ 7-8-9 گھنٹے کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ ریئل اسٹیٹ کے اوپر ہی ہونی چاہیے، یعنی آفس کے میں جب بھی آپ آئیں تو آپ اپنے سوشل میڈیا پیج کو بوسٹ کرنے کی کوشش کریں، اس میں نئے ایڈ ڈالنے کی کوشش کریں، اپنے یوٹیوب چینل پہ ویڈیو بنا کے اس کو اپلوڈ کریں، اس کو بوسٹ کرنے کی کوشش کریں، اور اس طرح سے آہستہ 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 آپ کو جو ہے جتنا لوگ زیادہ دیکھنا شروع ہوں گے اتنا زیادہ آپ انشاءاللہ اس پہ گروتھ کریں گے۔ سب سے اہم بات جو ویورز ہے وہ ہے آپ کی سنسیریٹی۔ سنسیریٹی کے دو پہلو ہیں، ایک ہے آپ کی اپنے کام کے ساتھ سنسیریٹی، جتنا آپ اپنے کام کے ساتھ سنسیئر رہیں گے انشاءاللہ اتنا آپ کو یہ کام فائدہ دے گا۔ کوئی بھی کام ہے اس کے ساتھ آپ بالکل سنسیئر ہو کے کام کریں تو آپ کو اس میں فائدہ ہوتا ہے۔ اور دوسری ہماری یہ جو ریئل اسٹیٹ کی فیلڈ ہے اس میں سب سے بڑی جو چیز ہے وہ ہے کہ آپ کا کلائنٹ کے ساتھ جو بیہیویئر ہے وہ کیسا ہے، اور کلائنٹ کے ساتھ آپ کتنا سنسیئر ہیں۔ کبھی بھی کسی کو جب آپ کوئی مشورہ دیتے ہیں، کوئی ایڈوائس دیتے ہیں، تو یہ کوشش کریں کہ اس کو 100% جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا 100% ہے، اگر آپ کے پاس خود کے پاس پیسے ہوں تو آپ کیا کریں وہی اس کو مشورہ دیں۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ سپوز آپ کے پاس 20 کلائنٹ ہیں، 20 کلائنٹ ایسے ہیں کہ جو سال میں ہر حال میں ٹریڈنگ کرتے ہیں، کسی نہ کسی صورت میں وہ اپنے پیسے کو ٹریڈ کر رہے ہیں۔ صحیح ہے، کوئی شاپ لے کے 1 سال بعد اس کو بیچ کے فلیٹ لے رہا ہے، کوئی فلیٹ لے کے 1 سال بعد بیچ کے گھر بنانا چاہ رہا ہے۔ 20 کلائنٹ سے آپ جو انشاءاللہ ارننگ کریں گے سال میں، یہاں چونکہ بیریا ڈی ایچ اے میں کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہوگا جو 1 کروڑ 1.5 2 3 4 کروڑ سے کم ٹرانزیکشن کر رہا ہو، اگر اس طرح کے کلائنٹ آپ کے ہیں تو اٹ مینس کہ آپ تقریباً 50 60 70 کروڑ روپیہ اگر سالانہ جو ہے وہ کر رہے ہیں، ٹریڈ کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا 1% بھی 50 60 70 لاکھ روپیہ بنتا ہے۔ تو ویورس یہ ہے کہ سینسیئر ہو کے پروجیکٹ کی آپ کے پاس ساری معلومات ہو، پروجیکٹ کو آپ صحیح طرح سے سمجھ رہے ہوں، اور اس میں اگر آپ ٹھیک انویسٹمنٹ کروا سکتے ہیں یا کر سکتے ہیں اور صحیح ایڈوائس کر رہے ہیں لوگوں کو، تو انشاءاللہ ریئل اسٹیٹ کے کام میں ایک چھوٹا سا آفس بنا کے 30 40 50 لاکھ روپیہ سالانہ، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ بالکل مائنر ہے۔ اور اس میں بیچ میں ایسے بھی ہوتا ہے کہ کئی دفعہ مارکیٹ بہت بڑا جمپ کرتی ہے، یعنی کروڑوں کے فائدے ہوتے ہیں، اور پھر آپ مختلف طریقہ کار سے لوگوں کے ساتھ ڈیل کر سکتے ہیں، یعنی کوئی اوورسیز ہیں تو ان کی انویسٹمنٹ اس طرح سے بھی لوگ کروا رہے ہیں سر کہ یہ 1 سال کے لیے آپ انویسٹمنٹ کریں، رسک فیکٹر ہمارا ہے تو جو پروفٹ ہے اس کا ہم پرسنٹیج 30% ہمارا، 70 آپ کا یا 50 آپ کا، 50 ہمارا، تو اس میں وہ طریقہ کار پھر بعد کے طریقہ کار ہیں جب آپ پوری چیز کو سمجھ جاتے ہیں۔ سٹارٹ اپ میں یہ ہے کہ آپ نے جسٹ اپنے پروجیکٹ کی معلومات پوری آپ کے پاس ہونی چاہیے، آپ کے پروجیکٹ میں جو ریٹس ہیں ان کا آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے، جہاں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے سیمی ڈیولپ علاقے میں کیا پوزیشن ہے، ڈیولپمنٹ کتنی تیزی سے ہو رہی ہے، کون سا علاقہ
ڈلیور ہو چکا ہے، وہاں جو فیسلٹیز ہیں، وہاں جو ایمنٹیز ہیں وہ کیا کیا ہیں، وہاں سیکیورٹی کا کہ کس طرح کا سیکیورٹی ہے یا نہیں ہے، بجلی ہے یا نہیں، پانی ہے یا نہیں، یہ جو چیزیں گیس وغیرہ یہ ساری چیزیں آپ کو معلومات ہونی چاہیے۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کا اپنا جو ہے کام کاج وہ سوشل میڈیا کے تھرو یا دیگر جو بھی ٹولز میں نے آپ کو بتائے ہیں ان کے تھرو آپ یہ کام کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ 1 سال کے اندر اندر پورا ریئل اسٹیٹ کے کام کو سمجھ جائیں گے۔ اور اس کے بعد اس سیکٹر سے بڑا سیکٹر ابھی تک یا اس سے ایسا کوئی سیکٹر کہ جہاں آپ اپنے آپ کو فوری بنا سکیں اور کوئی نہیں ہے پاکستان کے اندر، کوئی نہیں ہے، باہر تو خیر بہت چیزیں ہیں اور بھی، لیکن پاکستان کے اندر اس وقت ریئل اسٹیٹ ایک ایسا سیکٹر ہے کہ جس میں بہت جلد آپ اپنا جو ہے وہ گول ہے اس کو اچیو کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ انشاءاللہ آئندہ بھی ہم آپ کو بہتر سے بہتر کوشش کریں گے کہ یہ ویڈیوز آپ تک پہنچا سکیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔